अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम ज़ीशान खान है। उम्मीद है 14 अगस्त 1947 से लेकर अब तक पाकिस्तान पर काबिज अशराफ के अभी मशहूर होंगे। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट से आज जो फैसला आया है मिलिट्री ट्रायल का, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उसके साथ साथ जो आज साइफर केस की समाअत हुई जेल में, वो भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन वो अगले विलाग में रखेंगे, क्योंकि मैं इस विलाग में सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के इस फौजी अदालतों के बारे में जो सिविलियंस का ट्रायल चलाना है, उसका जो फैसला आया वो आपके सामने बिल्कुल तफसील के साथ रखना चाहता हूं। तो इसलिए अब इस विलाग में सिर्फ और सिर्फ इसके बारे में बात करेंगे। ये एक ऐसा फैसला है जिसने इंसानी बुनियादी हुकूक को उठाकर बाहर फेंक दिया है, जिसने आईनी कानून को उठाकर बाहर फेंक दिया है, जिसने पिछला सुप्रीम कोर्ट का फैसला उठाकर बाहर फेंक दिया है। यानी जो ये एक गैर एलानिया मार्शल लॉ लगा दिया गया है, क्योंकि जब सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल होगा तो उनको अपनी तरफ से जो इल्जामात है उस पर सफाई देने का मौका भी सही तरह से नहीं दिया जाएगा। इसके बारे में आपको याद होगा, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने एक खत लिखा था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब को, और उन्होंने उस खत में ये इल्जामात लगाए कि जब इस केस के बारे में बेंच बनाने की बात आई तो ये मेरे साथ जो बात हुई थी वो 7 रुकनी बेंच की थी, लेकिन उसके बाद वो फैसला तब्दील कर लिया गया। जज का बेंच जो तश्कील देना था वो तब्दील कर लिया गया, और वो मुझे बताए बगैर, मुझे इतला किया बगैर वो तब्दील कर लिया गया। 7 की बजाय 6 रुकनी बेंच बना दिया गया, जिससे मुझे निकाल दिया गया। और वो सीनियर तरीन, तीसरे नंबर पर सीनियर तरीन जज थे, लेकिन उन्होंने वो निकाल लिया, जिस पर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने ये खत भी लिखा था जस्टिस काजी फाइज साहब को। अब आते हैं कि इस 6 रुकनी बेंच की जो सरबराही है वो कर रहे हैं जस्टिस तारिक मसूद साहब, और बताया जाता है कि जो तारिक मसूद साहब है वो जस्टिस काजी फाइज साहब के बहुत करीबी दोस्त समझे जाते हैं। अब जो मिलिट्री ट्रायल है उसके बारे में जो फैसला है वो तफसील से आपके सामने रखते हैं। सलमान अकरम राजा ने कहा कि आर्मी एक्ट जो उन्होंने मुकालमा किया अदालत से कि आर्मी एक्ट की सेक्शन 21D 1967 में आई है। जो कानून था आर्मी एक्ट का 21D वो 1967 में आया, और पाकिस्तान का जो आइन है जो बुनियादी हुकूक देता है ये 1973 में आया है। यानी कि जो आर्मी एक्ट है वो पहले आया था, लेकिन जो इंसान को बुनियादी हुकूक देने का जो आइन है वो बाद में आया है। यानी इसका मतलब है कि जो पहले वाला 1967 का 21D आर्मी एक्ट का, उसकी कोई हैसियत बाकी नहीं रही, यानी इंसान को इंसानी हुकूक देना है, ये उसके बाद फैसला आया है, लेकिन उसको उस फैसले को उठाकर बाहर फेंक दिया है। तो ये इंसानी बुनियादी हुकूक के खिलाफ है। ये सलमान अकरम राजा साहब ने कहा अदालत में कि ये इंसानी बुनियादी हुकूक के खिलाफ है जो पाकिस्तान का आईन देता है। तो इस पर जस्टिस तारिक मसूद साहब ने कहा कि एक तो ये इंसानी बुनियादी हुकूक पता नहीं हमें कहां ले जाएंगे। ये जस्टिस तारिक मसूद साहब के मुकालमे है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने का फैसला मुअत्तल करते हुए रिमार्क दिया कि फौजी अदालतें मुलजिमान का ट्रायल कर सकती है, लेकिन हतमी फैसला सुप्रीम कोर्ट के अहकामात से मशरूत होगा। यानी आप बेशक जो सिविलियंस का ट्रायल है फौजी अदालतों में चलाएं, लेकिन जो हतमी फैसला है कि इसको सजा मिलनी चाहिए या ये जो है रिहा होना चाहिए या इसको कितनी सजा मिलनी चाहिए, वो सुप्रीम कोर्ट में वो उनकी तरफ से दिया जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट में फैसला आया है। अब तफसील इसकी यह है कि वाज़िया रहे कि रवां बरस 23 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियंस की मिलिट्री ट्रायल को कलअदम करार दिया था। जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने 9 मई के पुरतशद्दुद मुजाहिरों में मुलव्वस होने पर गिरफ्तार आम शहरियों के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुना दिया था। आज सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत हुई। जस्टिस तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस इरफान सआदत खान शामिल हैं। समाअत के आगाज पर साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा, एतजाज एहसन, लतीफ कोसा और सलमान अकरम राजा समेत नामवर वकीला ने जस्टिस सरदार तारिक मसूद पर एतराज कर दिया। जस्टिस सरदार तारिक मसूद जो बेंच की सरबराही कर रहे हैं। लतीफ कोसा ने जस्टिस सरदार तारिक से मुकालमा करते हुए कहा कि आपके बेंच पर मौजूद होने पर एतराज उठाया है। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने फरीकैन के वकीला से इस्तिफसार किया कि आपको नोटिस किया है किसी ने।
اعتزاز احسن نے کہا کہ نوٹس سے پہلے ججز پر اعتراض ہو تو اس پر دلائل ہوتے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ نوٹس ہونے کے بعد اعتراض اٹھانے پر کیس متاثر ہوگا۔ لطیف کوسہ نے کہا کہ جسٹس سردار طارق اپنے نوٹ میں فوجی عدالتوں کی درخواست پر رائے دے چکے ہیں۔ جسٹس سردار طارق نے وکلا سے استفسار کیا کہ کس نے اعتراض کیا ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا کہ اعتراض جواد ایس خواجہ نے کیا ہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود کا بینچ سے علیحدہ ہونے سے انکار۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے اعتراضات پر بینچ سے علیحدہ ہونے سے انکار کرتے ہوئے ریمارکس دیے ہیں کہ میں نہیں ہوتا بینچ سے الگ، کیا کر لیں گے، یعنی جو کرنا ہے کر لے، میں نہیں ہوتا الگ۔ وکلا جسٹس جواد ایس خواجہ کا فیصلہ پڑھ لے، یہ جج کی مرضی ہے کہ بینچ کا حصہ رہے یا سننے سے معذرت کرے، یہ جسٹس طارق مسعود صاحب نے کہا۔ جسٹس طارق مسعود نے مزید ریمارکس دیے کہ جواد ایس خواجہ کا اپنا فیصلہ ہے کہ کیس سننے سے انکار کا فیصلہ جج کی صوابدید ہے، میں خود کو بینچ سے الگ نہیں کرتا، معذرت۔ لطیف کوسہ نے کہا کہ ہمارے اعتراض کے باوجود آپ بیٹھ کر کیس سن رہے ہیں۔ اس پر جسٹس سردار طارق مسعود نے استفسار کیا کہ تو کیا میں کھڑے ہو کر سماعت سنوں، یعنی اس طرح کہ میں نے کل بھی معذرت کے ساتھ یہ بات کی تھی کل کے ویلاگ میں کہ آج کل جو سپریم کورٹ میں جو بھی فیصلے ہو رہے ہیں، جو بھی سپریم کورٹ میں آج کل جو چل رہا ہے وہ صرف اور صرف ایک کامیڈی ڈرامہ ہے، اور آج بھی معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اور وہ آج ثابت ہو گئی ہے کہ وہاں پر سنجیدہ بات ہی نہیں ہو رہی، بلکہ وہ بتا رہے ہیں کہ کیا میں کھڑے ہو کر بات سنوں، کیا میں کھڑے ہو کر یہ سماعت سنوں، یہ طارق مسعود صاحب نے لطیف کوسہ صاحب کے جواب میں کہا۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل غصے میں آگے، انہوں نے کہا کہ جب نوٹس نہیں تو اعتراض کیسے سنا جا سکتا ہے، جنہوں نے اعتراض کیا وہ خود تو عدالت میں نہیں ہے، بہتر ہے پہلے بینچ اپیلوں پر سماعت کا آغاز کریں۔ دریں اثنا عدالت نے اپیلوں پر سماعت کا آغاز کر دیا۔ عدالت نے فریقین کے وکلاء کو نشستوں پر بیٹھنے کی ہدایت کی۔ شہدا فاؤنڈیشن کے وکلا شمائل بٹ، میں اس پر تھوڑا سا پروناؤنسیشن میری شاید غلط ہو، یہ شمائل بٹ ہے یا شمائل بٹ ہے، پر شہدا فاؤنڈیشن کے وکیل شمائل بٹ نے اپیل پر دلائل کا آغاز کیا۔ اس دوران بیرسٹر اعتزاز احسن بھی روسٹرم پر آ گئے۔ اعتزاز احسن نے کہا کہ اعتراض پر پہلے فیصلہ ہونا چاہیے کہ آپ نے بینچ میں بیٹھنا ہے یا نہیں۔ اس پر جسٹس طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ میں نہیں کر رہا، سماعت سے انکار، آگے چلے۔ جسٹس میاں محمد علی مظہر نے اپیل کنندہ شہدا فارم کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ آپ نے تفصیلی فیصلے کے بعد درخواست میں ترمیم بھی کرنا ہوگی۔ جسٹس سردار طارق نے اٹارنی جنرل کو دلائل شروع کرنے کی ہدایت کی۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں پہلے خواجہ حارث کو وقت دینا چاہتا ہوں۔ بعد ازاں خواجہ حارث وزارت دفاع کی جانب سے روسٹرم پر آ گئے۔ جسٹس طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ فیصلے میں آرمی ایکٹ کی شقوں کو غیر آئینی قرار دیا گیا ہے۔ اس پر خواجہ حارث نے کہا کہ آرمی ایکٹ کی شقیں کس آئین کے شق کے تحت غیر آئینی ہیں، فیصلہ اس بارے میں خاموش ہے۔ ایف بی علی کیس میں فوجی ایکٹ کی شقوں کو برقرار رکھا گیا۔ خواجہ حارث نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ میں 17 رکنی فل کورٹ نے بھی 21ویں ترمیم کیس میں ایف بی علی کیس کو درست قرار دیا۔ سپریم کورٹ ایک رکنی بینچ فیصلے میں کہہ چکی ہے کہ جرم کا تعلق فوج سے ہو تو فوجی عدالت میں ٹرائل ہو سکتا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ شفاف ٹرائل کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، ملٹری کورٹس میں ہونے والے ٹرائل کو یقینی فیئر ٹرائل کیسے بنائیں گے۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ سویلین میں کلبھوشن یادو جیسے لوگ بھی آتے ہیں، آرمی ایکٹ میں سویلین پر دائرہ اختیار پہلے ہی محدود تھا، سویلین سے متعلق دفعات کو کلعدم نہیں کیا جا سکتا۔ جسٹس طارق مسعود نے ریمارکس دیا کہ ابھی ہمارے سامنے تفصیلی فیصلہ نہیں آیا، کیا تفصیلی فیصلہ دے کے بغیر ہم فیصلہ دے دیں؟ جسٹس عرفان سعادت نے استفسار کیا کہ خواجہ حارث صاحب کیا تفصیلی فیصلہ کا انتظار نہ کر لیں؟ اس پر خواجہ حارث نے کہا کہ پھر میری درخواست ہوگی کہ ملٹری کسٹڈی میں جو لوگ ہیں ان کا ٹرائل چلنے دیں۔ ہر سویلین کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں نہیں ہو رہا، صرف ان سویلینز کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں ہوگا جو قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ فیصلے کی وجوہات آنے دیں، دیکھنا ہوگا ان نکات پر فیصلے میں کیا رائے دی گئی ہے۔ جسٹس عرفان سعادت نے ریمارکس دیے کہ مناسب ہوگا تفصیلی فیصلہ آنے کا انتظار کر لیں۔
خواجہ حارث نے کہا کہ تفصیلی فیصلے کا انتظار کرنا ہے تو عدالتی حکم معطل کرنا ہوگا۔ 104 افراد 7 ماہ سے فوج کی تحویل میں ہیں۔ ملزمان کے لیے مناسب ہوگا کہ ان کا ٹرائل مکمل ہو جائے۔ سردار لطیف کوسہ نے حکم امتناع کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ جن ججوں نے ملٹری کورٹس کا فیصلہ دیا وہ بھی اس سپریم کورٹ کے جج ہیں، ان کا ٹرائل کا لازم قرار دینے والا تفصیلی فیصلہ آیا نہیں اور ٹرائل دوبارہ کیسے چلے گا۔ لیکن اس کے بعد فیصلہ آ جاتا ہے کہ وہ جو ہے ملٹری ٹرائل اپنا ٹرائل چلائے، لیکن جو اس کا ختمی فیصلہ ہوگا وہ سپریم کورٹ کرے گی۔ تو یہ سارا کا سارا نشانہ جو ہے صرف اور صرف عمران خان ہے۔ ان کو سویلین سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ان سے کچھ لینا دینا ہے۔ ان کا سارا کا سارا نشانہ ہے وہ صرف اور صرف عمران خان ہے۔ عمران خان کو سائڈ پہ کرنا ہے، کیونکہ عمران خان جب تک ہوگا تو ان کی من مرضیاں نہیں چلے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔